السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. انتہائی قابل قدر سامعین محترم، اللہ سبحانہ و تعالی جو ہم سب کے خالق و مالک ہیں، اللہ سبحانہ و تعالی نے اس کائنات کو بنایا، اس کی رشد و ہدایت کے لیے پیغمبروں کا ایک تسلسل جاری فرمایا، میرے اور آپ کے نصیبے میں آنے والے پیغمبر سرتاج رسول محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں. سامعین محترم، زندگی میں انسان اپنی خوشی کے لیے بہت کچھ کرتا ہے، اپنی خوشی کے لیے اس کو جو بھی کرنا پڑے وہ کر گزرتا ہے، یہاں تک کہ انسان اس قدر ہوس میں پڑ جاتا ہے،
اس کو پھر نہیں پتا چلتا یہ نیکی ہے یا بدی ہے، یہ حلال ہے کہ حرام ہے، یہ اللہ سبحانہ وتعالی کے پسندیدہ کام ہیں یا اللہ سبحانہ وتعالی کے ناپسندیدہ کام ہیں۔ ہر انسان اپنی خوشی کے لیے جیتا ہے، لیکن اسلام نے مجھے اور آپ کو یہ سبق دیا ہے، جہاں میں اور آپ خوش رہنا چاہتے ہیں، جہاں میں اور آپ اس چیز کو محسوس کرتے ہیں کہ ہمیں کسی قسم کی پریشانی نہ آئے، دکھ نہ آئے، تکلیف نہ آئے، کوئی ہمیں پریشان کرنے والا نہ ہو، میرے بھائی اسی طرح دین اسلام نے مجھے اور آپ کو ایک بہت پیارا رشتہ دیا ہے، جس کو ایثار کے نام سے یاد کیا جاتا ہے۔ ایثار اس چیز کا نام ہے کہ انسان اللہ سبحانہ وتعالی کی محبت کو حاصل کرنے کے لیے، اللہ سبحانہ وتعالی کی خوشنودی کو حاصل کرنے کے لیے وہ جو اس کو ضرورت ہے وہ اپنی جگہ کسی اور کی ضرورت کو پورا کر دے، اس کو ایثار بولتے ہیں۔ یعنی وہ خود بھی ضرورت مند ہے لیکن اس کے اندر نیکی کا جذبہ ہے، اس کے اندر خیر خواہی کا جذبہ ہے، وہ کسی اور کی ضرورت پوری کر کے اس کو خوشی دے دے۔ اپنے لیے تو سب ہی جیتے ہیں، مزہ تو تب ہے کہ غیروں کے کام آئیں۔ تو میرے بھائی یہ سخاوت کی ایک قسم ہے۔ سخاوت انسان اس وقت کرتا ہے جب اس پر مال و دولت کی فراوانی ہوتی ہے، جب وہ امیر ہوتا ہے، جب وہ پریشانی ایسی نہ ہو کہ جس سے مال ختم ہو جائے، اس وقت وہ سخاوت کرتا ہے۔ لیکن ایثار یہ ہے کہ انسان خود بھی ضرورت مند ہے لیکن وہ اپنی ضرورت کے اوپر اپنے کسی بھائی کو ترجیح دے دے، اس کی ضرورت کو پورا کر دے، اس کو ایثار کہتے ہیں۔ آئیے، اللہ سبحانہ وتعالی نے مجھے اور آپ کو اس کا سبق دیا ہے کہ ہم اپنی جو محبوب چیز ہے اس کو اللہ سبحانہ وتعالی کے رستے میں خرچ کریں۔ چوتھا پارہ، اس کے ابتدا میں اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں، لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں کہ لوگو، لن تنالوا البر حتی تنفقوا، تم ہرگز نہیں اس وقت تک پوری نیکی کو پہنچ سکتے کہ جہاں تک کہ مما تحبون، تم اپنی پسندیدہ چیز اللہ کے رستے میں خرچ کر دو، کسی کی ضرورت کو پورا کر دو۔ وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم، تم جو نیت لے کر، جو سوچ لے کر
اس چیز کو خرچ کرتے ہو اللہ سبحانہ وتعالی سب کچھ جانتے ہیں. تو آئیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اور آپ کو ایثار کا سبق کس طرح دیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح البخاری کی روایت ہے, سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں, طعام الاثنین کافی الثلاثہ وطعام الثلاثہ کافی الاربعہ. انسان کے پاس اگر دو بندوں کا کھانا ہو وہ کھانا تین بندوں کے لیے کافی ہو جائے گا, جب اس کی نیت یہ ہو کہ میرا کوئی مستحق بھائی جس کو بھوک لگی ہے وہ بھی کھا لے, اور جب وطعام الثلاثہ جب اس کے پاس تین بندوں کا کھانا ہو, جب نیت صاف ہو, جب نیت کے اندر کسی کی خیر خواہی کرنے کا ارادہ ہو, تو اللہ سبحانہ وتعالی ان تین بندوں کا کھانا چار کے لیے کافی کر دیتے ہیں. برکت پڑ جاتی ہے کسی کے ساتھ خیر خواہی کرنے میں. اور دوسری روایت کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, طعام الواحد یکفی الاثنین وطعام الاثنین یکفی الاربعہ وطعام الاربعہ یکفی الثمانیہ. اگر کسی بندے کے پاس ایک کا کھانا ہو اللہ تعالی اس کو دو بندوں کے لیے کافی کر دیتے ہیں. اگر جذبہ خیر خواہی ہو, دو بندوں کا کھانا ہو تو وہ چار کے لیے کافی ہو جاتا ہے. اگر جذبہ خیر خواہی ہو, چار بندوں کا کھانا ہو تو وہ آٹھ بندوں کے لیے کافی ہو جاتا ہے. تو میرے بھائی یہ کیسے کافی ہوگا, جب سوچ خیر خواہی کی ہوگی, جب سوچ اپنے اوپر کسی کو ترجیح دینے کی ہوگی, جب سوچ یہ ہوگی میں بھی تو بھوکا ہوں کوئی اور بھی ہے اس کو ساتھ بٹھا لے, اس کے اندر اللہ سبحانہ وتعالی برکت ڈال دیتے ہیں. اور یہ ایثار کا, محبت کا, ایک دوسرے کے اوپر ترجیح دینے کا یہ بھی معاملہ اللہ سبحانہ وتعالی اس کو بھی حل کر دیتے ہیں. آئیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا, آ کر کہتا ہے, جاء رجل الى النبي صلی اللہ علیہ وسلم, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ای الصدقہ اعظم اجرا, سرتاج رسول مجھے یہ بتائیے کہ کون سا صدقہ ہے جو زیادہ عظمت والا ہوتا ہے, کون سا صدقہ ہے جو زیادہ پائیدار ہوتا ہے. یہ آ کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کر رہا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی رہنمائی فرمائی, فرمایا, انت صدق وانت صحیح شحیح تخشى الفقر, تو صدقہ اس حالت میں کرے کہ تیرے پاس صحت بھی ہو, تو صدقہ اس حالت میں کرے کہ تجھے صدقہ کرنے کی وجہ سے یہ ڈر بھی ہو کہ تیرے اوپر فقیری آ جائے گی, تو صدقہ اس حالت میں کرے کہ تجھے یہ طمع بھی ہو, لالچ بھی ہو کہ یہ میں اللہ کے راستے میں دوں گا, یہ میں اللہ کے راستے میں خرچ کروں گا, اس کے خرچ کرنے کی وجہ سے اللہ سبحانہ و تعالی مجھے دگنا عطا فرمائیں گے, مجھے غنی کر دیں گے. تو صحت مند ہو, تجھے فقیری کا ڈر ہو, تجھے امیری کی تمنا ہو, اس حالت میں جب تو صدقہ کرے گا تو یہ صدقہ سب سے افضل ترین صدقہ ہے. تیرے پاس صحت بھی تھی, تجھے فقیری کا ڈر بھی تھا, تجھے امیری کی تمنا بھی تھی, تو نے اس حالت میں صدقہ کیا ہے. یہ صدقہ اللہ سبحانہ و تعالی کو بڑا ہی محبوب لگتا ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہاں تک کہ ولا تمہلو
حتى اذا بلغت الحلقوم، یہ نہ ہو کہ تیری جان تیرے حلق کو آ جائے اور تو اس وقت کہے قلت لفلان كذا ولفلان كذا، پھر تو اس وقت کہے کہ جب تیری جان تیرے حلق کو آ جائے اس وقت تو کہے یہ فلان کو اتنا دے دو، فلان کو اتنا دے دو، فلان کو اتنا دے دو. میرے بھائی اس وقت کا صدقہ کسی کام نہیں آتا، صدقہ وہ ہے جو انسان اصل وہ عظمت والا صدقہ ہے جو انسان صحت مندی کی حالت میں اور فقیری کا بھی ڈر ہو اور دوسری طرف امیری کی تمنا ہو اس حالت میں کرے تو یہی صدقہ کامیاب ہے. آج دنیا میں دیکھتے ہو کہ لوگ اس وقت تک صدقہ خیرات نہیں کرتے جب تک وہ چار پائی پہ نہ پڑ جائے، جب تک اس کو دوبارہ کھڑے ہونے کے آثار ختم ہو جائے، پھر کہتا ہے فلاں رشتہ دار غریب ہے اس کو بھی دے دو، فلاں بھائی غریب ہے اس کو بھی دے دو، فلاں بہن غریب ہے اس کو بھی دے دو، فلاں محلے دار ہمسایہ غریب ہے اس کو بھی دے دو. نہیں میرے بھائی، شریعت نے مجھے اور آپ کو یہ اثار کا طریقہ بتایا ہے، ترجیح کا طریقہ بتایا ہے، صحت مندی کی حالت میں جتنا صدقہ کر سکتے ہو کرو. یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاں بڑا ہی عظمت والا ہوگا اور بڑا ہی مقام والا ہوگا. تو آئیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان لوگوں کو پسند کیا ہے جن کے اندر احسار کا جذبہ ہوتا ہے، جن کے اندر لوگوں کے اوپر خرچ کرنے کا جذبہ ہوتا ہے. سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، صحیح البخاری کی روایت ہے، فرمایا کہ اشعر قبیلہ، ان لوگوں کی ایک بہت ہی بڑی خوبی تھی، اشعر قبیلہ جب جہاد پر جاتا یا مدینے میں ہوتے، ان کے بچے بھوک کو محسوس کرتے، مال کم ہو جاتا. یہ قبیلے کا وصف دیکھیے اس کے اندر، اللہ سبحانہ و تعالی نے سوچ کیسی رکھ دی ہے، اللہ سبحانہ و تعالی نے ان کے اندر کتنی بڑی یہ خوبی رکھ دی ہے کہ جب دیکھتے کہ مال کم ہو رہا ہے کیا کرتے، پورے کا پورا قبیلہ ایک جگہ پر اپنے گھر کا سامان جمع کر لیتا، جس کے پاس جو کھانے پینے کا ہوتا وہ لے کر آ جاتے، ایک جگہ پر جمع کر لیتے، اور پھر اس کے بعد ایک برتن وہ لے آتے، وہی برتن ماپ کر سب کو برابر کا تقسیم کر دیتے. تو ایسے لوگوں کے بارے میں، اس قبیلے کے بارے میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا فَهُمْ مِنِّي وَأَنَا مِنْهُمْ، میں ان سے ہوں اور یہ مجھ سے ہے، میں ان کو پسند کرتا ہوں کیونکہ ان کے اندر جذبہ احسار ہے، یہ لوگوں کو ترجیح دیتے ہیں، ان کی ضرورت کو پورا کرتے ہیں. یہ ایسے بھی تو کر سکتے تھے، اگر ایک گھر کے اندر مال ہے دوسرے کے اندر مال نہیں ہے اس کو نہ دیتے، لیکن خوبی یہ تھی اگر کسی گھر میں مال کم ہو رہا ہے، کسی کے بچے بھوکے ہو رہے ہیں، تو ایک جگہ پر پورا قبیلہ اپنے سامان کو جمع کرتا اور جمع کرنے کے بعد اس کو تقسیم کر لیا کرتا تھا. میرے بھائی اللہ سبحانہ وتعالی مجھے اور آپ کو بھی اس خوبی سے سرشار فرمائے. اور آئیے، جذبہ احسار، لوگوں کی ضرورت کو پورا کرنا، لوگوں کو کھانا پلانا، یہ کن لوگوں کے وصف ہے؟ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پسندیدہ لوگوں کا وصف ہے. اور ان کی سوچ کیا ہوتی ہے؟ آئیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سورۃ الدہر کے اندر اس چیز کے بارے میں فرماتے ہیں وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا إِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللَّهِ
جزاء ولا شكورا. جن کے اندر اسار ہوتا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا. یہ لوگوں کو کھلاتے اس لیے ہیں, یتیموں کو, مسکینوں کو, قیدیوں کو یہ کھلاتے کس لیے ہیں؟ یہ اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے کھلاتے ہیں, یہ اس چیز کو پسند کرتے ہیں. اور پھر اِنَّمَا نُطْعِمُكُمْ لِوَجْهِ اللَّهِ لَا نُرِيدُ مِنْكُمْ جَزَاءً وَلَا شُكُورًا. یہ اللہ کی رضا کے لیے لوگوں کے ساتھ اثار کرتے ہیں, اپنے اوپر ان کو ترجیح دیتے ہیں, اور کھلانے پلانے کے بعد یہ ان سے کوئی جزاء ولا شکورا نہ تو کوئی ان سے بدلہ چاہتے ہیں اور نہ ہی ان سے کوئی شکریہ چاہتے ہیں, بلکہ ان کی نیت کیا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی رضا کے لیے کھلانا. آئیے میرے بھائی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے اس اثار کی کئی مثالیں ملتی ہیں. آپ کی اپنی بیٹی لخت جگر, سب سے پیاری بیٹی جس سے آپ بہت ہی پیار کرتے تھے, سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنے گھر کا کام کر کر کے تھک جاتی ہیں, یہاں تک کہ کاندھوں کے اوپر نشان پڑ جاتے ہیں, اپنے بابا کے پاس آتی ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتی ہے, کوئی خادمہ دے دیجئے تاکہ وہ گھر کے کاموں میں میرا ہاتھ بٹا سکے, وہ گھر کے کاموں میں میرے کام آ سکے. کہا ابھی تو نہیں ہے, واپس چلی جائے, اور یہ بیٹی گھر تشریف لے آتی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان کے پیچھے ان کے گھر تشریف لاتے ہیں. آ کر کہا اے فاطمہ, کیا تم جو چیز آپ نے مانگی ہے وہ چاہتی ہوں یا اس سے بہتر تجھے بتا دوں؟ سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ پاس تشریف فرما ہے, کہا سرتاج رسول وہ بتائیے جو اس سے بہتر ہے. حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی کہا ہاں اللہ کے رسول, ہاں میرے بابا جان, وہ بتائیے جو اس سے بہتر ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو یہ کلمات سکھائے, اللہم رب السماوات السبع ورب العرش العظیم, ربنا ورب كل شيء منزل التوراة والإنجيل والقرآن العظيم, أنت الأول فليس قبلك شيء, وأنت الآخر فليس بعدك شيء, وأنت الظاهر فليس فوقك شيء, وأنت الباطن فليس دونك شيء, اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. اپنی بیٹی کو یہ کلمات سکھا دے, تم رب کی اس کلمات کے ساتھ تعریف کیا کرو, اللہم رب السماوات السبع, اے ساتوں اسمان کے رب, اے عرش عظیم کے رب, وانت کل شیء, اور تو ہی ہر چیز کا رب ہے, منزل التوراۃ, تو نے تورات کو نازل کیا, تو نے انجیل کو نازل کیا, تو نے قرآن مجید کو نازل کیا, انت الاول فلیس قبلک شیء, تو ہی پہلا ہے, تیرے تجھ سے پہلے کوئی چیز نہیں ہے, تو ہی آخر ہے, تیرے بعد کوئی چیز نہیں ہے. میرے بھائی, یہ اپنی بیٹی کو یہ کلمات سکھائے, اپنے داماد کو یہ کلمات سکھائے, اور فرمایا اقض عنا الدین واغننا من الفقر, یہ بھی دعا کیا کرو کہ اللہ ہمیں قرض سے محفوظ فرمانا اور ہمیں فقیری سے محفوظ فرمانا, ہمیں غنی کر دینا. اور دوسری روایت کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیٹی کو یہ کلمات سکھائے, بیٹی 33 مرتبہ تسبحین ثلاثا وثلاثین, 33 مرتبہ سبحان اللہ پڑھا کرو, 33 مرتبہ اللہ اکبر پڑھا کرو, اور 34 مرتبہ الحمدللہ پڑھ لیا کرو. تمہارے یہ پڑھنے کی وجہ سے اللہ سبحانہ وتعالی تیرے دن بھر کی تھکاوٹ کو دور کر دیں گے. اور اپنی اس بیٹی کی خواہش کے اوپر اہل صفہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ترجیح دی. آپ کی بیٹی تھی
لخت جگر تھی لیکن جو آپ کے سٹوڈنٹ تھے جو آپ کے پاس قرآن و حدیث کا علم حاصل کرنے والے تھے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ترجیح دی. آئیے سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کبھی کبھی تو میں بھوک کی وجہ سے مدینے کے گلیوں میں لیٹ جاتا کبھی کبھی بھوک کی وجہ سے میں اپنے پیٹ پر پتھر باندھ لیتا ایک دن میں راستے میں بیٹھ گیا اور سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ گزرتے ہیں میں نے ان کو قرآن مجید کی ایک آیت پڑھ کر سنائی جس کا مطلب تھا کہ کھلائیں پلائیں اور سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو اس لیے سنائے تاکہ میں بھوکا تھا وہ میری بھوک کا بندوبست کر سکے اور انہوں نے نہ سمجھا وہ چلے گئے سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لاتے ہیں میں نے یہ آیت پڑھ کر سنائی انہوں نے بھی نہ سمجھا وہ چلے گئے اس کے بعد سرتاج رسول محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہیں اور ابو حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کو دیکھا مسکرا پڑے طبیب تھے جانتے تھے کہ میرے اس پروانے کو کیا ضرورت ہے میرے اس پروانے کو اس وقت کیا ضرورت ہے یہ کس لیے بیٹھا ہوا ہے کہا ابو ہریرہ آؤ میرے ساتھ گھر چلتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنے گھر لے کر آئے آپ اپنے حجرہ مبارک میں تشریف لے جاتے ہیں اور دیکھا ہے کہ ایک دودھ کا پیالہ پڑا ہوا ہے پوچھا یہ کہاں سے آیا ہے کہاں فلاں نے ان کے گھر سے آپ کے لیے یہ ہدیہ آیا ہے تحفہ آیا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں میں نے اجازت مانگی اب میں بھی آپ کے حجرہ مبارک میں داخل ہو گیا اب میں نے دیکھا آپ کے پاس دودھ کا پیالہ پڑا ہوا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اے ابو ہریرہ جاؤ اہل صفہ کو بلا کر لاؤ جو اس وقت کے قرآن و حدیث کے طلباء تھے کہا ان کو بلا کر لاؤ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں میں دل میں بڑا پریشان ہوا میں نے کہا ہے تو یہ ایک پیالہ اور یہ کس کس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دودھ پلائیں گے کہا جاؤ ان کو بلا کر لاؤ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس صدقہ آتا تو آپ اس کو اہل صفہ کی طرف بھیج دیتے اور جب ہدیہ آتا تحفہ آتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو خود بھی استعمال کرتے اور اپنے طلباء کو بھی اس کا حصہ دیتے کیونکہ آل محمد پر صدقہ جائز نہیں ہے تو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں میں اہل صفہ کو بلا کر لایا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اے ابو ہریرہ یہ پیالہ پکڑیے ان کو پلانا شروع کر دیجئے جب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کو پلانا شروع کیا ایک نے پیا دوسرے کو دیا دوسرے نے پیا تیسرے کو دیا یہاں تک کہ سارے صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین پی کر سیر ہو جاتے ہیں اور اب بچے ہیں سیدنا ابو ہریرہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اے ابو ہریرہ اب آپ کی باری ہے آپ پیئے اب آپ اس دودھ کو پیئے تو ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں میں نے دودھ پیا مجھے پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اور پیئے کہا میں نے اور پیا کہا پھر پیئے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے قسم ہے اس ذات کی جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے اب ابو ہریرہ کے اندر کوئی گنجائش نہیں ہے اور اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی تعریف کی اور بسم اللہ پڑھ کر یہ پیالہ پی لیا میرے بھائی یہ دودھ کا ایک پیالہ ہے اور میرے پیغمبر کا اظہار کا طریقہ دیکھیے پہلے اپنے ان طلباء کو پلایا
اپنے ان صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کا خیال کیا جو قرآن و سنت کے اس وقت کے طلباء تھے جو قرآن و سنت کی تعلیم کو حاصل کرنے والے تھے پھر ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کو دیا اور پھر خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نوش فرمایا یہ اسعاد ہے یہ ہے ایک دوسرے کے اوپر ترجیح ایک دوسرے کے اوپر دینا میرے بھائی اس لیے مجھے اور آپ کو اس بات کی ضرورت ہے اس وقت نہ جانے کتنے ہی آس پاس کے لوگ اس وقت نہ جانے کتنے ہی ہمارے رشتہ دار جو اس چیز کے مستحق ہیں کہ ان کے ساتھ اسار والا جذبہ اپنایا جائے اور یہاں تک کہ یہ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا تھا کہ جو رشتہ داری کو ملاتا ہے اللہ سبحانہ وتعالی اس کو ملاتا ہے جو رشتہ داری کو توڑ دیتا ہے اور پھر اللہ سبحانہ وتعالی اس کو بھی توڑ کر رکھ دیتا ہے اس لیے میرے بھائی نہ جانے اس وقت کتنے ہی لوگ جو اس چیز کے مستحق ہیں اسار کے ترجیح کے کہ ہم ان کے اوپر اپنے آپ سے ان کو ترجیح دیں کسی کی ضرورت کو پورا کر دیں کسی کی ضرورت ہم اس کو پورا کر دیں کسی کے کام آ جائیں تو میرے بھائی اس سے بڑی قربانی کوئی نہیں ہے اس سے بڑا صدقہ کوئی نہیں ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا ہے کہ یا الہ العالمین ہم سب کو ہمارے اندر اسار والا جذبہ پیدا فرما دے یا الہ العالمین ہم سب کو ایک دوسرے کا خیال کرنے کی توفیق عطا فرما دے یا الہ العالمین ہم سب کو رشتہ داریوں کو جوڑنے کی توفیق عطا فرما دے اللہ جو اس وقت کسی بھی وجہ سے رشتہ داریوں کو توڑ بیٹھے ہیں اللہ اپنی رضا کے لیے اللہ ان کو جوڑنے کی توفیق عطا فرما دے یا الہ العالمین جتنے بیمار ہیں سب کو شفاء کاملہ عاجلہ عطا فرما یا الہ العالمین جتنے لوگ پریشان ہیں اللہ سب کی پریشانیوں کو دور فرما یا الہ العالمین جتنے بھی جن کے احباب اس دنیا سے چلے گئے ہیں اللہ ان کی قبروں کو نور سے منور فرما دے یا الہ العالمین ان کے درجات کو بلند فرما دے اللہ اولادوں کو اپنے والدین کے لیے صدقہ جاریہ بنا دے یا الہ العالمین جو اس وقت والدین اپنے بچے اور بچیوں کی رشتوں کی وجہ سے پریشان ہیں اللہ نیک صالح رشتے عطا فرما دے یا الہ العالمین جن کے بیاہ گیا چکے ہیں ان کو اپنے گھروں میں سکون عطا فرما دے یا الہ العالمین ہم سب کو معاف فرما دے اللہ ہم سب پہ رحم فرما دے یا الہ العالمین ہم سب تیری رحمت کے طلبگار ہیں ہمارے گناہوں کو صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے یا الہ العالمین جو جان بوجھ کر کیے ہیں جو ہو گئے ہیں اللہ سب کو اللہ معاف فرما دے یا الہ العالمین ہم سب کو جب اس دنیا سے جائیں تو آخری وقت پہ کلمہ طیبہ ہماری زبان پہ جاری فرمانا قبر کے عذاب سے بچاتے ہوئے جنت الفردوس کا داخلہ نصیب فرمانا اللہ جنت میں اپنے پیغمبر کا ساتھ نصیب فرمانا اور ہم سب کو اپنے خوبصورت چہرے کے دیدار کا مستحق بنانا وما علی الا البلاغ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه